السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق ہے سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 120 اور آیت نمبر 121. چلیں اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام کے ساتھ اپنی آج کی کلاس کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم, ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم, ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم, وان تصبکم سیئۃ یفرحوا, وان تصبکم سیئۃ یفرحوا, وان تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُونَ بِهَا, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ, إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. إِن تَمْسَسْكُمْ حَسَنَةٌ تَسُؤْهُمْ, وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا, وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا, إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ, وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے, اس پہ عمل کرنے اور اس میں غور و فکر کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.